ہیں آپ کو اہم خبر دیں گے سعودی وزیر خارجہ 27 جولائی کو پاکستان کا دورہ کریں گے انور عباس اس دورے کی تفصیلات سے ہمیں آگاہ کریں گے جی انور جی بالکل سعودی عرب کے لیے خارجہ فیصل بن فرحان کل 27 اکتوبر کو پاکستان پہنچیں گے اور ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ان کے ہمراہ سینئر سعودی حکام پر مشتمل ایک وفد بھی پاکستان کے دورے پر اسلام آباد پہنچے گا وہ شاہ محمود قریشی کی دعوت پر یہ دورہ پاکستان کر رہے ہیں اور اس دورے میں بنیادی طور پر پاکستان سعودی عرب تعلقات کو مزید بہتر بنانا اور علاقائی اور عالمی دلچسپی کے امور پر بات چال کیا جائے گا وزیر اعظم عمران خان کے نئی میں سعودی عرب کے دورے کے تناظر میں یہ دورہ کافی اہمیت کا حامل ہے جی بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے انور عباس